نضر الله وجوها لم تزل مثل السحاب من وريد القلب تروي عن دمن. گزشتہ دنوں ریاست بہار میں آئی باڑھ نے جہاں 514 انسانی جانوں کا شکار کیا، وہیں لاکھوں گھروں کو منہدم اور کروڑوں لوگوں کو متاثر کیا۔ ریاست کے سیمانچل کہلانے والے حصے میں اس سیلاب نے کچھ زیادہ ہی تباہی مچائی۔ جامعہ اسلامیہ اشاعت العلوم اکل کھوا نے جمعیت شیخ عبداللہ نوری الخیریہ، نجات الخیریہ اور اپنے طلباء و اساتذہ سے ملے مالی تعاون کے ساتھ سیلاب متاثرین کی داد رسی کا کام شروع کیا۔ ارریہ، کشن گنج، پورنیہ، کٹیہار، سپول اور دیگر اضلاع میں جامعہ کی جانب سے 3200 اشیاء ضروریہ کے پیکٹس تقسیم کیے گئے۔ ان پیکٹس میں کرتا اور لنگی کے علاوہ چاول، دال، شکر، چوڑا، تیل اور نمک بھی شامل تھے۔ کہ اس ضمن میں جامعہ مزید پیکٹس تقسیم کرنے کے علاوہ ان علاقوں میں منہدم مساجد اور مکانات کی تعمیر کے لیے بھی منصوبے تیار کر رہا ہے۔